गुलशन ढाका शहर के गुंजान इलाके से बाहर था। यहाँ से एक रास्ता गंदे नाले के साथ साथ गुलशन तक जाता था। मैंने उस रास्ते का इंतखाब किया और छोटे छोटे वीरान क्वार्टरों के बीच वाली गली से निकलकर नाले पर आ गया। ये नाला आगे जाकर दरियाए बूढ़ी गंगा में गिरता था। मैं नाले में उतरकर चलने लगा। उसमें पानी नहीं था। किनारों पर पगडंडी जितना रास्ता बना हुआ था जो खुश्क था। मैं उस पर चलता रहा। नाले के बाएं तरफ एन टाइप क्वार्टरों के पिछवाड़े थे जो तारीकी और मौत जैसी खामोशी में डूबे हुए थे। मैं उस मकाम पर पहुंच गया जहाँ मुझे गंदे नाले को छोड़कर क्वार्टरों के साथ वाली सड़क पर चढ़ना था। ऊपर आकर मैंने अंधेरे में आंखें फाड़ फाड़ कर देखा। सड़क सुनसान थी और आगे खेत शुरू हो जाते थे। फिर एक माचिस फैक्ट्री आती थी और उसके बाद गुलशन की कोठियां शुरू हो जाती थी। मैंने खुदा का नाम लिया और सुनसान सड़क पर चलना शुरू कर दिया। माचिस फैक्ट्री के करीब पहुंचा तो छठी हिस्स ने मेरे कदम रोक दिए। यूं महसूस हुआ जैसे आस पास कोई मौजूद हो। मैं फैक्ट्री की दीवार से लगकर खड़ा हो गया। यकयक कदमों की आवाज सुनाई दी। ये भारी फौजी बूटों की आवाज थी। मैंने चाकू खोलकर मजबूती से पकड़ लिया। अय्याश जिंदगी ने मेरे आसाब पर जो आर्जी तह जमा रखी थी वो आनन फानन उतर गई और फिर एक बार मौत से खेलने वाला कमांडो बन गया और जमीन पर लेटकर कोहनियों के बल दीवार के साथ साथ रेंगने लगा। बूटों की आवाज दीवार की दूसरी जानिब से आ रही थी। मैं रेंगता रहा हत्ता के दीवार खत्म हो गई। मैंने सर उठाकर देखा। मुझसे चंद कदमों के फासले पर एक आदमी फैक्ट्री के गेट के आगे टहल रहा था। अंधेरे के बावजूद मैंने उसकी वर्दी और कांधे से लटकी हुई ब्रेन गन देख ली। ये कोई इंडियन फौजी था या मुक्ति बाहिनी वाला था। मेरा जहन तेजी से काम करने लगा। मेरे सामने 5 कदम के फासले पर झाड़ियां थी। मैंने एक छोटा सा पत्थर उठाकर झाड़ियों में फेंक दिया। पत्थर की आवाज पर उस आदमी ने ब्रेन गन हाथों में पकड़ ली और झाड़ियों की तरफ देखकर कहा, हॉल्ट। मैं समझ गया कि वो इंडियन सिपाही है और फैक्ट्री के बाहर पहरा दे रहा है। वो आहिस्ता आहिस्ता झाड़ियों की तरफ बढ़ने लगा। ब्रेन गन की नाली का रुख झाड़ियों की तरफ था। उस वक्त मैं भूल गया कि कुछ देर कबल मैं किसी चूहे की तरह अपनी जान बचाता फिर रहा था। मेरे अंदर एक सरफरोश और जांबाज मुसलमान कमांडो की जुर्रत, दलेरी और बेजिगरी पैदा हो चुकी थी। खूंखार चीते की तरह सिमट गया और मेरा अंग अंग हमला करने के लिए फड़कने लगा। मुझे कैसे हमला करना है, किस मकाम पर अपना चाकू वाला हाथ मारना है और किस जगह से गर्दन को इस तरह से दबोचना है कि सिपाही ना तो आवाज निकाल सके और ना ही ब्रेन गन का ट्रिगर दबा सके। ये सारी बातें मेरे जहन में महफूज थीं। सिपाही झाड़ियों के पास जाकर थोड़ा सा झुक गया। यही वो लम्हा था जिसका मुझे इंतजार था। मैं चीते की तरह अपनी जगह से लपका और दूसरे ही लम्हे उसकी गर्दन मेरे बाजू की आहनी गिरफ्त में थी और दाएं हाथ वाला चाकू उसका नरखरा काट चुका था। मेरे एक पांव ने ब्रेन गन को झटका दिया जिसकी वजह से वो फायर न कर सका। मंसूबे के मुताबिक मैं उसकी वर्दी को खून में लथपथ होने से बचाना चाहता था। चुनाचे मैंने निस्फ कटी हुई गर्दन पर पांव रख दिया और उसकी शर्ट के बटन खोलकर सीने से पीछे करके उतार लिया। लाश घसीट कर झाड़ियों में ले गया। थोड़ी देर बाद मैं झाड़ियों से निकला तो इंडियन फौज के हवालदार की वर्दी में था। सर पर छोटे छज्जे वाली सब्ज टोपी थी। पैरों में स्याह फौजी बूट थे और पतलून की पिछली जेब में इंडियन हवालदार की पासबुक थी। मैंने उसकी लाश खून आलूद चाकू समेत झाड़ियों में एक जगह कूड़े करकट के ढेर तले दबा दी थी। फिर मैं फैक्ट्री के गेट के सामने टहलने लगा। मैंने सब्ज शर्ट के गिरेबान में हाथ लगाया तो मेरी उंगलियों को खून लग गया। फैक्ट्री के गेट की एक जानिब पानी का चोपचा था। मैंने रुमाल भिगोकर शर्ट से खून के धब्बे को रगड़कर साफ किया मगर फिर भी थोड़ा सा दाग रह गया था। बहरहाल वहां कत्लेआम हो रहा था और किसी फौजी की वर्दी पर खून का निशान कोई अजीब बात नहीं थी। कुछ देर मैं वहीं टहलता रहा जैसे पहरा दे रहा हूँ। फिर मैं खेतों की तरफ चल पड़ा। उन खेतों के पीछे गुलशन की आबादी थी। इंडियन फौजी की वर्दी की वजह से मैं किसी हद तक बेखौफ था लेकिन दिल में ये अंदेशा भी था कि अगर पोल खुल गया तो मौत यकीनी होगी और फिर शायद भाग भी ना सकूं। खेत वीरान पड़े थे। अंधेरे में एक जगह पानी चमक रहा था। गुलशन की कोठियां तारीक थीं। सिर्फ उन बंगलों के बरामदे रोशन थे जहां बंगाली खानदान आबाद थे। मालूम हुआ कि उस इलाके में बिजली की सप्लाई बहाल कर दी गई है। मैं बज़ाहिर गश्त के अंदाज से चल रहा था मगर मेरे अंदर सारी गोरीला सलाहियतें बेदार थीं। खेतों से निकलकर मैं गुलशन कॉलोनी की सड़क पर आ गया। स्ट्रीट लैंप रोशन नहीं थे। मैं एक कोठी के करीब से गुजर रहा था कि अचानक अंदर से इंडियन फौज के 4 सिपाही बाहर आए। उन्होंने लूटे हुए सामान के थैले उठा रखे थे। मुझे देखकर वो ठिठक से गए। साथ वाली कोठी के बरामदे की रोशनी आ रही थी। मैं एकदम से भारतीय रेजिमेंट का हवालदार बन गया और खालिस माझे की पंजाबी लहजे में बोला, ओए जांगली, तुम उधर भोपट डाकू बना क्या करता है? मैं हवालदार घनश्याम तिवाड़ी हूँ। तुम किस रेजिमेंट से आए हो? वो चारों 15वीं हिसार रेजिमेंट के सिपाही थे। एक नायक था। उन्होंने थैले जमीन पर रखे और सैल्यूट मारकर अटेंशन खड़े हो गए। मैंने ज्यादा अदाकारी के जौहर दिखाने की बजाय कहा, सामान उठाकर भाग जाओ, लेकिन तुम्हारा सूबेदार मेजर किधर है? नायक क्विक मार्च करता मेरे करीब आया
और बताया कि सूबेदार मेजर अपने हिस्से का सामान लेकर अभी अभी जीप में गया है। मैंने मुस्कुरा कर कहा, तुम इतना माल लूट कर क्या करेगा, जांगली कुछ हमारे लिए भी छोड़ दे। वो बोला, साहब अभी परली तरफ कुछ पंजाबी लोगों की कोठियां बाकी हैं। मैंने उसे डांट कर कहा, बक बक बंद करो और दफा हो जाओ। चारों ने सल्यूट मारकर थैले उठाए और तेज तेज कदम उठाते हुए मेरी नजरों से ओझल हो गए। मैंने इत्मीनान का सांस लिया और ब्रेन गन हाथ में लिए अपनी कोठी की तरफ चल दिया। दूर ही से नजर आ गया कि मेरी कोठी के बरामदे और कमरों की रोशनियां बुझी हुई थी। करीब पहुंचा तो गेट भी खुला हुआ था। गैराज में मेरी एयर कंडीशनड गाड़ी नहीं थी। बरामदे और पोर्च में टूटा फूटा बेकार सामान पड़ा हुआ था। दरवाजे चौपट खुले थे। मेरे आसपास बिहारी लोगों की कोठियां थीं जो लुट लुटा कर वीरान पड़ी थी। खुदा जाने मकीनों का क्या हशर हुआ था। इस कॉलोनी में कुछ गैर मुल्की भी रहते थे जो गड़बड़ शुरू होते ही नकल मकानी कर गए थे। मेरी कोठी के तमाम कमरे खुले थे। सारा सामान लूटा जा चुका था। बड़ी अलमारियां, डबल बेड और किचन में से आटे चावल की बोरियां तक गायब थी। मैं बाथरूम में आ गया। बाथरूम की अलमारी में शेव का सामान और लोशन खुदा जाने कैसे बच गया था। मैंने शर्ट उतार कर कालीन के धब्बे साफ करने वाले लोशन से खून का धब्बा साफ किया। फिर दाढ़ी मूछें मूंडी और उस तहखाने में उतर गया जहां कालीन का स्टॉक रखा जाता था। वहां एक भी कालीन नहीं था। दीवारी सेफ टूटा हुआ था और तमाम कागजात, फाइलें और जो थोड़ी बहुत करेंसी थी उसे लूट लिया गया था। इस कोठी में मैंने अपनी जवानी के हसीन तरीन दिन गुजारे थे। आज वही कोठी एक तबाह हाल वीराने का इबरत अंगेज मंजर पेश कर रही थी। मुझे अफसोस इसलिए नहीं हो रहा था कि यहीं सब कुछ कमाया था और यहीं गर्क हो गया था। न तो मैं साथ कुछ लाया था और ना ही मुझे कोई शय साथ ले जाने की ख्वाहिश थी। मैंने कमाया ही उड़ाने के लिए था। हाँ, अब जान की फिक्र जरूर लाहक हो गई थी। मैं तहखाने से बेडरूम में आया और एक टूटी हुई कुर्सी पर बैठकर सोचने लगा कि अब मुझे क्या करना चाहिए। मेरे सामने दो ही रास्ते थे, या तो मैं किसी तरीके से सरहद पार करके नेपाल की तरफ निकल जाऊं या मैं खुद को इंडियन फौज के हवाले कर दूं। फरार बड़ा कठिन काम था। ढाका से नेपाल की सरहद हजारों मील दूर थी। फिर रास्ते में कदम कदम पर खतरा था, कहीं भी पकड़ा जा सकता था। सारे मुल्क पर इंडियन फौज और मुक्ति बाहिनी का कब्जा हो चुका था। दूसरे मंसूबे पर अमल करता तो 20% उम्मीद थी कि इंडियन फौज मुझे अपना कैदी बना ले। सिविलियन होने की वजह से वो मुझे मुक्ति बाहिनी के हवाले भी कर सकते थे और मुक्ति बाहिनी वाले पंजाबी, पठान और किसी बिहारी को जिंदा नहीं छोड़ते थे। सरहद पार करके भारत में दाखिल होना एक बार फिर अपने आप को मौत के गिरदाब में झोंकने के मुतरादिफ था। सोच सोच कर आखिर मैंने यही फैसला किया कि जिस तरह भी हो सके मुझे नेपाल पहुंच जाना चाहिए। वहां हमारा सिफारत खाना भी था और पाकिस्तान के साथ नेपाल के ताल्लुकात भी ठीक थे। लेकिन नेपाल की सरहद तक पहुंचना आसान नहीं था। मुझे सही रास्ते का इल्म भी नहीं था। मैं अपनी परेशान कुन सोचों में गुम था कि अचानक दो आदमियों के बोलने की आवाज आई। मैं एकदम कुर्सी से उठा, ब्रेन गन हाथ में पकड़ी और दबे पांव चलता दरवाजे की तरफ बढ़ा। आवाजें बरामदे से आ रही थी। अब एक औरत की आवाज भी आई। वो मरी हुई आवाज में रहम की भीख मांग रही थी। मैं दबे पांव टीवी लाउंज से गुजर कर एकदम से बरामदे में आ गया और ब्रेन गन तान कर फौजी अंदाज में बोला, कौन है? दो भारतीय फौजी एक साड़ी पोश दुबली पतली औरत को खींचते हुए एक कमरे में ले जाने की कोशिश कर रहे थे। अपने सामने वर्दी पोश फौजी को देखकर उन्होंने औरत के बाजू छोड़ दिए। औरत नीम बेहोशी के आलम में बरामदे के फर्श पर ही पड़ी रही। मैंने कड़क कर कहा, मैं 17वीं जाट रेजिमेंट का हवालदार घनश्याम तिवाड़ी हूँ। तुम कौन हो? दोनों सैल्यूट मारकर अटेंशन हो गए। मैंने कहा, जांगली की औलाद, तुम इधर बदमाशी करता है, हम तुम्हारा कोर्ट मार्शल करेगा। तुम हिसार रेजिमेंट का जांगली है। पहले वाले सिपाहियों से मुझे इतना पता चल गया था कि उधर हिसार रेजिमेंट के जवान तैनात थे। एक सिपाही बोला, साहब सब जवान इधर यही करता है, हमको माफ कर दो, आगे से नहीं करेगा। मैं भी उनसे खलासी चाहता था, इसलिए गरजदार आवाज में कहा, इसको यहीं छोड़कर डबल मार्च करते हुए दफा हो जाओ, हम इसको इसके घर पहुंचाएगा। तुम्हारा घर किधर है बीबी? साड़ी पोश औरत घुटनों में सर दिए आहिस्ता आहिस्ता सिसकियां भर रही थी। दोनों सिख फौजी सैल्यूट मारकर तेज तेज कदम उठाते कोठी के गेट से निकल गए। मैंने फर्श पर बैठी औरत से उसका नाम पूछा तो वो हाथ जोड़कर रोते हुए गिड़गिड़ाई, खुदा के लिए मुझे गोली मार दो। वो साफ उर्दू बोल रही थी। उसके माथे पर बिंदिया भी नहीं थी। कोई मुसलमान थी और शायद बिहारी फैमिली से ताल्लुक रखती थी। मैंने तसल्ली दी और कहा कि वो फिक्र न करे, उसे उसके घर पहुंचा दिया जाएगा। वो फूट फूट कर रोने लगी। मेरा घर अब कहाँ है? मेरा कोई घर नहीं रहा, खुदा के लिए मुझ पर रहम करो, मुझे गोली मार दो, मैं मरना चाहती हूँ। उसने उठकर मेरी ब्रेन गन पकड़ने की कोशिश की तो मैंने उसे सख्ती से पीछे धकेल दिया। क्या कर रही हो तुम? होश में आओ। मैं उसे धकेलता हुआ अंदर टीवी लाउंज में ले आया। बरामदे में हमारी आवाजें सुनी जा सकती थी। वो नंगे फर्श पर बैठ गई और घुटनों में सर देकर सिसकियां भरने लगी। मैंने पूछा, तुम्हारा नाम क्या है बीबी? तुम्हारे घर वाले कहाँ हैं? और क्या तुम गुलशन कॉलोनी में रहती थी? औरत के बाल लंबे थे और उसकी उम्र 25 साल से ज्यादा नहीं थी। वो रोए जा रही थी। मैं सोच रहा था कि उस पर अपना आप जाहिर कर दूं या न करूं। वो अभी तक मुझे इंडियन फौजी ही समझ रही थी और मुझसे बेहद खाइफ थी और सिमटी बैठी हुई थी। इतने में बाहर से एक बार फिर ऊंची आवाज आई। मैं बाहर निकलने ही वाला था कि अचानक 3 फौजी अंदर
داخل ہوئے ان میں سے 2 تو وہی فوجی تھے جن کے پنجے سے میں نے ابھی ابھی اس لڑکی کو چھڑایا تھا، تیسرا فوجی کوئی افسر تھا، اس کے ہاتھ میں بید کا چھوٹا سا افسروں والا ڈنڈا تھا۔ دونوں سکھ فوجی برین گن تانے اس کے پہلو میں دائیں بائیں کھڑے تھے۔ میں سمجھ گیا کہ ان سکھ فوجیوں نے اس افسر سے میری بات کی ہوگی اور یہ انڈین فوج کا کیپٹن میری چیکنگ کے لیے آیا ہے۔ میں نے اسے زوردار سلوٹ کیا اور کہا، حوالدار گھنشام، رام جاٹ ریجمنٹ سر۔ میں کس ہلاکت خیز صورتحال سے دوچار تھا اس لڑکی کو اس کا علم نہیں تھا۔ اتنا ضرور ہوا کہ اس کی سسکیاں بند ہو گئیں اور وہ سہمی ہوئی نظروں سے ہمیں دیکھ رہی تھی۔ انڈین کیپٹن نے کہا کہ میں 14 حصار ریجمنٹ کا کیپٹن جگدیش مہرا ہوں، کیا میں تمہارا شناختی کارڈ دیکھ سکتا ہوں حوالدار گھنشام؟ اس نے اپنا ہاتھ میری طرف بڑھایا۔ یہ زندگی اور موت کے درمیان کی ایک بڑی ہی نازک اور بڑی ہی مختصر ترین گھڑی تھی۔ مجھے معلوم تھا کہ شناختی کارڈ پر فوجی کی فوٹو لگی ہوتی ہے اور میرے پاس کوئی شناختی کارڈ نہیں تھا، میرا بھانڈا پھوٹنے ہی والا تھا۔ میں اپنا ہاتھ اس انداز میں جیب کی طرف لے گیا جیسے میں اپنا شناختی کارڈ نکالنے والا ہوں، لیکن میرے ہاتھ کو خوب معلوم تھا کہ اسے ایک ہی سیکنڈ میں کیا فرض پورا کرنا ہے۔ یہ ایک تربیت یافتہ ہاتھ تھا، اس لیے میرے ہاتھ نے اپنا فرض بڑی خوش اسلوبی سے ادا کیا۔ ہاتھ کاندھے سے لٹکتی برین گن پر پڑا اور دوسرے ہی لمحے جیسے بجلی کوندنے لگی۔ میرے ہاتھ میں برین گن تھی اور اس میں سے شعلے اگلتی، شرارے اڑاتی گولیاں نکل نکل کر سامنے کھڑے کیپٹن اور سکھ سپاہیوں کے جسموں سے پار ہو رہی تھی۔ سکھ فوجیوں کو اتنی مہلت ہی نہ ملی تھی کہ وہ اپنی برین گنوں کے ٹریگر ہی دبا سکتے۔ کمانڈو کبھی اتنی مہلت نہیں دیا کرتے، یہی ان کی ٹریننگ ہوتی ہے اور یہی ان کا ترہ امتیاز ہوتا ہے۔ تینوں لڑکھڑا کر فرش پر اوندھے منہ گر پڑے۔ لڑکی خوفزدہ ہو کر باہر دوڑی تو میں نے چھلانگ لگا کر اسے پکڑا اور کھینچتا ہوا واپس لے آیا۔ اب اس کا باہر جانا میرے لیے بھی موت کا پیغام بن سکتا تھا۔ برین گن کے دھماکوں کی میں نے اس لیے پرواہ نہ کی کیونکہ فائرنگ کی آواز ڈھاکہ کی فضاؤں میں گونجتی ہی رہتی تھی۔ لڑکی کا جسم دہشت سے کانپ رہا تھا۔ وہ دیوار کے ساتھ لگی دبی دبی سسکیاں لے کر خوفزدہ آنکھوں سے کبھی لاشوں کی طرف اور کبھی مجھے دیکھ رہی تھی۔ برین گن ابھی تک میرے ہاتھ میں تھی۔ میں نے ٹی وی لاؤنج کا دروازہ باہر سے بند کیا اور برآمدے کے ستون کے پیچھے چھپ کر سڑک کو دیکھنے لگا۔ کوئی فوجی آتا دکھائی نہ دیا تو میں کوٹھی کے گیٹ سے سڑک کی طرف نکل آیا۔ کچھ فاصلے پر ایک گاڑی دیوار کے پاس کھڑی تھی۔ قریب گیا تو وہ ایک فوجی جیپ تھی۔ یقیناً انڈین فوج کا کیپٹن جیپ پر ادھر سے گزرا ہوگا کہ سکھ فوجیوں سے ملاقات ہو گئی۔ انہوں نے اس مغویہ لڑکی کے بارے میں بتایا اور غالباً یہ شکایت کی کہ ایک حوالدار نے اسے چھین لیا ہے۔ کیپٹن کو یقین ہوگا کہ ادھر کسی حوالدار کی ڈیوٹی نہیں ہے، لہٰذا وہ ان کے ساتھ میری کوٹھی میں آ گیا۔ میں نے جیپ کا جائزہ لیا، پھر اسے سٹارٹ کیا اور اپنی کوٹھی کے گیراج میں لا کر کھڑی کر دی۔ میں لمبے لمبے ڈگ بھرتا برآمدے میں آیا۔ دروازہ کھول کر اندر گیا تو لڑکی غائب تھی۔ میں جلدی جلدی پورے گھر میں گھوم گیا لیکن لڑکی کہیں بھی نہ ملی۔ یہ میری اپنی کوٹھی تھی اور مجھے معلوم تھا کہ اگر برآمدے والا دروازہ بند کر دیا جائے تو باہر نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ چھت پر جو آہنی دروازہ کھلتا تھا اس کو میں بہت پہلے یہاں سے جاتی دفعہ تالا لگا گیا تھا اور میں نے دیکھا تھا کہ وہ اسی طرح لگا ہوا ہے۔ میں نیچے تہہ خانے میں آ گیا اور لڑکی کو آواز دی کہ وہ مجھ سے خوفزدہ نہ ہو۔ میں انڈین نہیں ہوں بلکہ مسلمان ہوں۔ میری آواز سن کر وہ تہہ خانے کے اندھیرے کونے سے باہر آ گئی۔ اس کے چہرے پر دہشت اور خوف کے ساتھ اب حیرت کے تاثرات بھی تھے۔ آنکھیں آنسوؤں سے بھیگی ہوئی تھیں۔ میں اسے اوپر والے کمرے میں لے آیا۔ وہ غم و اندوہ کی تصویر بنی میرے سامنے فرش پر بیٹھی ہوئی تھی۔ میں بھی اس کے پاس ہی فرش پر بیٹھ گیا اور اسے سرسری طور پر اپنے حالات سے آگاہ کر دیا، البتہ یہ نہیں بتایا کہ در حقیقت میں کون ہوں۔ جواباً لڑکی نے سسکیوں کے ساتھ اپنی داستان سنائی تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ وہ سینٹرل گورنمنٹ کے ایک اعلیٰ افسر کی بیوی تھی۔ اس کی شادی کو صرف 2 ماہ ہوئے تھے۔ اس کے خاوند کا تبادلہ کراچی سے ڈھاکہ ہوا تو وہ یہاں آ گئی اور گلشن کالونی کے ایک فلیٹ میں رہنے لگے۔ ڈھاکہ فال کے بعد اس کا خاوند اسے لے کر ساتھ والی کوٹھی میں ایک بنگالی کے ہاں آ گیا۔ اس انسان دوست بنگالی نے دونوں کو اپنی کوٹھی میں چھپا لیا، مگر نوکروں نے مکتی باہنی والوں کو اطلاع کر دی۔ وہ وہاں آ دھمکے اور بنگالی آفیسر کو حکم دیا کہ جن غیر بنگالی جوڑے کو اس نے چھپا رکھا ہے اسے باہر نکالے۔ بنگالی آفیسر نے مزاحمت کی تو مکتی باہنی والوں نے اسے زخمی کر کے تلاشی لی اور انہیں گھسیٹ کر باہر نکالا۔ اس کے خاوند کو وہیں شوٹ کر دیا گیا اور اسے اغوا کر کے لے جا رہے تھے کہ 2 سکھ سپاہی پہنچ گئے۔ انہوں نے اس لڑکی کو ان سے چھین لیا اور میری خالی کوٹھی میں لے آئے۔ میں اس لڑکی اور اس کے شوہر کا اصلی نام نہیں بتاؤں گا، آپ یوں سمجھ لیں کہ اس لڑکی کا نام شہناز تھا۔ یہ لڑکی کراچی کے اعلیٰ خاندان کی چشم چراغ تھی اور اس نے انگریزی میں MA کیا ہوا تھا۔ اس کے ماں باپ دلی سے ہجرت کر کے پاکستان میں آ کر آباد ہو گئے تھے۔ شہناز کے حواس ابھی تک درست نہیں ہوئے تھے۔ وہ بار بار اپنے خاوند کو یاد کر رہی تھی۔ وہ کہتی ان کی بے گور و کفن لاش مکتی باہنی والوں نے باہر سڑک پر پھینک دی تھی۔ خدا کے لیے مجھے میرے خاوند کے پاس لے چلو، میں ان کا آخری دیدار کرنا چاہتی ہوں۔ پھر وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگتی۔ میں اسے صبر کی تلقین کرتے ہوئے حالات کی سنگینی کا احساس دلایا اور کہا کہ ڈھاکہ
کربلا میں ہزاروں دلہا دلہنوں کو قتل کر دیا گیا ہے اور مزید قتل کیا جا رہا ہے۔ سارے مشرقی پاکستان میں خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے، لہٰذا اس وقت ضرورت اس بات کی ہے کہ کسی طرح اپنی جان بچائی جائے۔ میں نے کچن سے پانی لا کر اسے پلایا۔ رات کے 2:30 بج رہے تھے، صبح ہونے میں زیادہ دیر نہیں تھی اور میں ابھی تک یہ فیصلہ نہیں کر سکا تھا کہ اس بدقسمت لڑکی کو لے کر کہاں جاؤں اور میں اس کی کہاں تک حفاظت کر سکوں گا۔ میری اپنی زندگی کا کچھ بھروسہ نہیں تھا کہ ایک شریف لڑکی کی ذمہ داری بھی مجھ پر آن پڑی تھی۔ میں اسے واپس اس کے ہمسائے بنگالی کنبے کے پاس بھی نہیں لے جا سکتا تھا۔ جس بنگالی افسر نے اسے پناہ دی تھی وہ خود زخمی ہو چکا تھا۔ اگر میں شہناز کو ان کے پاس لے بھی جاتا تو اس فیملی کے نوکر دوبارہ مکتی باہنی والوں کو خبر کر سکتے تھے۔ میں نے شہناز سے اس موضوع پر بات کی تو وہ سہم گئی۔ میں وہاں نہیں جاؤں گی، وہ لوگ پھر آ جائیں گے۔ خدا کے لیے میرے خاوند کی لاش سڑک پر سے اٹھا لاؤ۔ مشرقی پاکستان کی سڑکوں، گھاٹیوں، شاہراہوں اور گلیوں کوچوں میں سینکڑوں ماؤں کے جگر گوشوں کی لاشیں بے گورو کفن پڑی تھی۔ میں کس کس کی لاش اٹھاتا؟ شہناز کو کچن میں چھوڑ کر میں ٹی وی لاؤنج میں آ گیا۔ تینوں لاشیں ویسے ہی اوندھی پڑی تھی۔ میں اپنے ساتھ کچن میں سے موم بتی لیتا آیا تھا۔ میں نے موم بتی جلائی تو دیکھا کہ تینوں لاشوں پر بے شمار چونٹیاں رینگ رہی تھی۔ خدا جانے اتنی ساری چونٹیاں کہاں سے آ گئی تھی۔ لاشیں چونٹیوں سے ڈھک گئی تھی۔ میں نے دونوں سکھ فوجیوں کی برین گنیں اور ہندو کیپٹن کا ریوالور اتارا اور کچن میں واپس آ گیا۔ برین گن کا چیمبر تقریباً خالی ہو چکا تھا جبکہ دونوں سکھوں کی برین گنیں بھری ہوئی تھی۔ شہناز دیوار کے ساتھ لگی فرش پر خاموش بیٹھی مجھے پتھرائی ہوئی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی۔ جلتی ہوئی موم بتی کی روشنی میں اس کا چہرہ بے حد غمگین نظر آ رہا تھا۔ شہناز کا رنگ کھلتا ہوا تھا اور وہ ایک خوش شکل لڑکی تھی۔ میں نے موم بتی ایک طرف پیالی میں یوں رکھ دی کہ اس کی روشنی بازار والی کھڑکی اور روشن دان پر نہ پڑے۔ صبح ہونے والی تھی۔ اگرچہ انڈین فوج کی کوئی ٹولی گشت کرتی ادھر نکل آئی تو سپاہی کوٹھی میں کھڑی فوجی جیپ دیکھ کر اندر آ سکتے ہیں اور پھر ہمارا جو حشر ہوگا وہ معلوم تھا۔ میرے دماغ میں طرح طرح کے منصوبے جنم لے رہے تھے۔ کبھی سوچتا کہ کسی بھیکاری کا بھیس بدل کر شہناز کو بھی بھیکارن بنا کر کسی قبرستان یا مسجد میں پناہ لے لوں، مگر ہم مکتی باہنی والوں کی تیز نظروں سے نہیں بچ سکتے تھے۔ بنگالی مسلمانوں کی اکثریت ہماری دشمن ہو رہی تھی۔ کبھی خیال آتا کہ شہناز کو جیپ میں ساتھ لے کر نیپال کی طرف نکل جانے کی کوشش کروں۔ یہ بڑا لمبا اور کٹھن سفر تھا۔ قدم قدم پر موت پھندا لگائے ہوئے بیٹھی تھی۔ اگرچہ میں انڈین فوجی وردی میں تھا لیکن کسی بھی وقت میرا بھانڈا پھوٹ سکتا تھا۔ محمد پور اور میر پور کی بستیوں پر بھی مکتی باہنی اور انڈین فوج کا قبضہ ہو چکا تھا۔ وہاں قتل عام کا بازار گرم تھا۔ بہاری اور پنجابی عورتوں کو اغوا کیا جا رہا تھا۔ میں نے زندگی میں کبھی اپنے آپ کو اتنا بے بس محسوس نہیں کیا تھا۔ کوئی راستہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ شہناز بھی سراسیمہ تھی۔ اس نے دھیمی آواز میں مجھ سے پوچھا کہ ہم کہاں جائیں گے۔ میں نے اٹھتے ہوئے کہا کہ پہلے تو ہمیں ان لاشوں کو ٹھکانے لگانا چاہیے۔ میرے بیڈ روم میں ایک تہہ خانہ اس مقصد کے لیے بڑی موزوں جگہ تھی۔ چنانچہ میں نے تینوں لاشوں کو گھسیٹ کر اس تہہ خانے میں پھینکا اور اوپر سے لکڑی کا تختہ جوڑ کر اس پر قالین کا ایک ٹکڑا بچھا دیا۔ میں نے شہناز سے کہا کہ جب تک ہمیں فرار کا کوئی راستہ نہیں ملتا اسی جگہ چھپے رہنا ہوگا۔ اس نے کہا مکتی باہنی والے یہاں بھی آ جائیں گے۔ میں نے کہا یہ کوٹھی لوٹی جا چکی ہے، میرا خیال ہے کہ کوئی مشکل ہی سے ادھر کا رخ کرے گا۔ یہ کہہ کر میں نے کچن کا جائزہ لیا۔ وہاں سوائے چائے کی پتی کے کھانے پینے کے اور کوئی شے نہیں تھی۔ نل میں پانی بھی تھوڑا تھوڑا آتا تھا۔ میں نے شہناز سے کہا کہ فوراً پانی سٹاک کر لیا جائے۔ چائے کی 2 کیتلیاں اور ایک پتیلی خدا جانے وہاں کیسے رہ گئی تھی۔ شہناز نے پتیلی نل کے نیچے رکھ دی۔ اب سوال یہ تھا کہ شہناز کو کس جگہ چھپایا جائے۔ میں اپنی کوٹھی کی چھت پر پہنچ گیا۔ آسمان پر ستارے پھیکے پھیکے سے لگ رہے تھے اور شہر کی طرف کہیں کہیں آگ لگی ہوئی تھی۔ ناروں کی آوازیں بھی کبھی کبھی آ جاتی تھیں۔ پچھلی رات کا اندھیرا آہستہ آہستہ دم توڑ رہا تھا۔ میری نگاہ چھت پر ایک طرف بنی ہوئی پانی کی ٹینکی پر جم گئی۔ یہ ٹینکی کافی بڑی تھی اور میں نے خاص طور پر بنوائی تھی۔ میں نے ٹینکی کا ڈھکن ہٹا کر دیکھا، ٹینکی بالکل خالی تھی۔ شہناز کو یہاں چھپایا جا سکتا تھا۔ میں نیچے آ گیا اور شہناز سے کہا کہ صبح ہو گئی تو میں کچھ کھانے پینے کی چیزیں لینے شہر جاؤں گا، جب تک میں واپس نہ آؤں وہ اوپر پانی کی ٹینکی میں چھپی رہے۔ شہناز نے کوئی جواب نہ دیا۔ اب وہ جس طرح بھی ممکن تھا اپنی جان بچانا چاہتی تھی۔ دن کی روشنی پھیل گئی تو میں نے شہناز کو اوپر لے جا کر ٹینکی میں اتار دیا اور تاکید کی کہ میرے واپس آنے تک باہر نکلنے کی غلطی نہ کرے۔ میں نے ٹینکی کا ڈھکن آدھا کھلا رکھا، پھر میں تیزی سے نیچے آیا۔ جس فوجی کی وردی میں نے پہن رکھی تھی اس کے بٹوے میں 10-15 بھارتی کرنسی کے روپے والے نوٹ تھے۔ میں نے برین گن کاندھے سے لٹکائی، برآمدے میں آ کر کمرے کا دروازہ بند کر کے چٹخنی لگائی اور جیپ میں جا بیٹھا۔ پھر خدا کا نام لے کر سڑک پر نکل آیا۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری کہانی پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کرنا مت بھولیے۔ کامنٹ کر کے ہمیں بتائیے کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی، اور اگر ابھی تک آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن دبا کر آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجئے۔